मुझे बताया जा रहा है, मुझे बताया गया था कि ये कस्टम की जो साइट है वो भी अपडेटेड नहीं है। पे इस तरह नहीं लग रहा कि इस पे कोई जो है वो कोई दाग धब्बा भी नहीं है, इतनी साफ सुथरे तरीके से रखी हुई है। जब जेआईटी पूछती है तो आप कहते हैं कि वो नैब ले गई थी, हमारे पास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन जब ये रिकॉर्ड आपका इतना नीट एंड क्लीन है 10 सालों का। अच्छा, तो कोई कस्टम की साइट पे भी नहीं है उसकी कोई एंट्री, कोई वो देखा, चेक किया आपने आउन साहब? अभी काजी साहब, अभी कल दोबारा हमने पूरी इस गाड़ी की फाइल चेक की है एक्साइज डिपार्टमेंट में जाके, और उसमें जो एक्साइज डिपार्टमेंट कल तक जो फाइल थी उसमें 2009 के आगे के टोकन नहीं लगे हुए। जो कल तक की फाइल थी एक्साइज डिपार्टमेंट इस्लामाबाद में, उसमें 2009 के आगे के टोकन नहीं लगे हुए। और कल ही इनकी मुलाकात और भी हमने मामला है वो भी निसार साहब से। थैंक यू। लेकिन एक और बात यह है ना कि ये वैसे तो बड़ी गोशमाली होती है, अब पता ना एफबीआर के पास बड़ी आजकल ताकतें हैं, मेरे ख्याल में ये के जो हथकंडे हैं वो ना ही इस्तेमाल किए जाएं और अपना हाउस शुड बी ब्रॉट टू ऑर्डर। और अब ये चंद लम्हे हैं चौधरी साहब, ये आपने ब्रेक की तरफ जाना, मैं भी कुछ अर्ज करना चाहता हूँ। देखिए आज बड़ी अच्छी बातें, आज उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की और मैं अप्रिशिएट करता हूँ। एक पर्सनल तो लोगों को उसमें एक दयावान करते रहना चाहिए, दान करते रहना चाहिए। मगर सवाल ये है, मैंने एक MNA साहिबा से एक बात की एक प्रोग्राम में, MQM की MNA थी, मैंने उनको कहा कि मोहतरमा मुझे बताएं, जब फाइनेंस बिल में आप हाथ खड़ा करती हैं तो आपको पता है इसका क्या मतलब है? उन्होंने कहा जी क्या मतलब है? बिल पास हो जाता है, बजट पास हो जाता है। मैं कहा नहीं, इतना नहीं, इतना सादा नहीं है। उस दिन फेट सील होती है, उस दिन तकदीर लिखी जाती है इस मुल्क के बच्चों की। उस दिन पता चलता है आपने सेहत के लिए कितने पैसे रखे, उस दिन पता चलता है कितने बच्चे भूख से मर जाएंगे, कितने बच्चे दवाई के बगैर मरेंगे। अब सवाल मेरा ये है, मैं डार साहब से जो एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, और मैं एक उनसे सवाल ये करूंगा कि मुझे ये बताएं, आपने हमसे वादा किया था 2013 के जो आपने बजट दिया था कि SRO जारी नहीं करेंगे और बड़े बड़े तिजारती और सियासी खानदानों को 300 400 अरब रुपए का टैक्स की छूट आप नहीं देंगे, क्या वो खत्म हुई? फिर मैं एक और आपसे सवाल पूछता हूं कि आपकी कैबिनेट के एक मिनिस्टर एक इंटरव्यू में बार बार कहता हूं कि वो लिखते हैं, कहते हैं ये बिजली नहीं बन रही, ये हाईवे रबरी हो रही है, आपके कान पक्के होंगे ये कहते कहते, मगर क्या आपने उनसे सवाल पूछा कि जनाब ये रबरी? और मैं इसलिए कह रहा हूं कि 15 बंदों ने मुझे रास्ते में खड़े होकर आज बिजली के बिल दिखाए कि अब जो है जी 15,000 बिल आ गया, 20,000 एक AC का, मिडिल क्लास के तो बहुत, एक ऑर्फनेज चलाने की जिम्मेदारी नहीं। चलो ब्रेक के बाद और बड़ी एक हमने डिस्कस आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी।
ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ لکھتے رہے جنوں کی حکایات خوں چکا، قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ کیا، ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی۔ کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس بات کی کسی بات کا جواب نہیں۔ جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائیں گے۔ ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے، اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کیا کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے، انصاف خطرے میں پڑتا ہے؟ جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے نہ قانون ہے نہ انصاف ہے۔ اب یہ جوائی پولیس یعنی دماد پولیس میں کنورٹ ہو چکی ہے۔ جتنا لچا اتنا اونچا، اس ملک کی تو یہ اسٹوری ہے۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دیکھیے پروگرام کھرا سچ پیر سے جمعرات کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ انشاءاللہ ہم قوم کی تقدیر بدل دیں گے، انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے، امپلائمنٹ لے کر آئیں گے، انفراسٹرکچر بلڈ کریں گے۔ تو میں ان باتوں پہ یقین نہ کروں کیونکہ وہ اسمبلی میں بات کر رہے ہیں اور یہ سب سیاسی بیان ہے، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ ابھی آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں، دوسرا اسی طرح کریں گے تو آپ کے تھوڑا سا نا اس میں لفظوں میں فرق پڑ جائے گا۔ آپ نے بھی تاریخ پڑھی ہے اور تاریخ بشریت میں اب تک یہی ہوتا آیا ہے کہ ماں باپ نے اپنی اولاد کو بچانے کے لیے بڑی قربانیاں۔ ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ ایک شخص اپنی وزارت عظمیٰ بچانے کے لیے پوری دنیا میں اپنے بچوں کو چور، ڈاکو اور لٹیرا کہلوائے گا۔ کلبھوشن یادیو آپ نے انڈیا کا منکی پکڑا ہوا ہے تو اس کو دنیا کے آگے پریزنٹ کیوں نہیں کرتے؟ UN میں 14 سال بعد پاکستان کے کسی سربراہ نے کھڑے ہو کر کشمیر پہ زور مچایا۔ کلبھوشن کا نام نہیں لیا۔ دیکھیے پروگرام اختلاف رائے پیر تا جمعرات رات 8:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ جانبداری آپ کا کام نہیں تھا کہ آپ نے جانبداری سے کام کیا۔ ماشاءاللہ بڑا کام کیا GIT نے، اتنا کام 6 آدمی اگر 24 گھنٹے میں بھی کریں تو 2 ماہ میں نہیں ہو سکتا۔ بہت بھاگ دوڑ کی ہے، بھلے گئے ایک آدھ جگہ پہ بہت بھاگ دوڑ کی ہے، باقی تیاری بھی کی گئی ہے اور یہ 2 ماہ کی تیاری نہیں لگتی، یہ تیاری 1.5 سال کی تیاری لگتی ہے۔ بھلے اس کے ڈائریکٹر پاکستان سے باہر ہیں اور اس کے اداکار پاکستان کے اندر ہیں اور مرکزی کردار جناب عمران خان، وہ بھی آج کل مامے چاچے بنے ہوئے اخلاقی جواز کے، اور دنیا کی کوئی بد اخلاقی والی حرکت نہیں ہے جو بھائی صاحب آپ نہیں کرتے۔ ابھی تک نہیں باز آئے یار، اتنے بڑے ہو گئے ہیں، یہاں تک پہنچ گئے ہیں، ہر کاروائی کو آپ کرتے ہیں، کیوں ہمارا منہ کھلاتے ہیں؟ ہم نہیں جانا چاہتے، ہر چیز ہی بے نامی ہے، جو بے نامی نہیں ہونی چاہیے وہ بھی بے نامی ہے، بس کرو یار۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایسا اعلان کیا جا رہا ہے جس سے کوئی فیصلہ آ گیا ہے۔ بھائی اس طرح کی رپورٹس تو روز آتی ہیں کہ پڑھ لیں فکرے، ڈڈ وی آسک دس کوسچن اینڈ ڈیلیٹ اٹ۔ آپ خود دیکھ لیں کہ جو کوئی اور لکھ کے رپورٹ دیتا ہے تو اس میں اس طرح کے فکرے رہ جاتے ہیں، یہ کئی دفعہ آپ کو ملے گا۔ جی قاضی صاحب، اچھا اب چوہدری صاحب یہ جو باتیں کر رہے ہیں مثال کے طور پہ کنکریٹ بات ہونی چاہیے۔ میں اب جو اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے جو باتیں JIT میں میں دیکھ رہا تھا، سعید احمد صاحب کا نام ہے، مختار حسین صاحب کا نام ہے، فنڈز جعلی اکاؤنٹوں کے حوالے سے 1992 میں جو انہوں نے قانون پاس کیا تھا پروٹیکشن آف اکنامک ریفارمز ایکٹ، اس کے بعد جعلی اکاؤنٹ کھولنے کی بات ہے، موسیٰ غنی صاحب ان کے رشتہ دار ہیں، طلعت مسعود، یہ ممکن ہے ساری بات جھوٹ ہو، لے کے پہنچ جائیں اس مقدمے کو ختم کرنے کے لیے۔ اچھا اب کوئی بندہ یہ نہیں بتا رہا کہ بھئی ایک BVI جو ایک برٹش
ब्रिटिश वर्जन आइलैंड की तरफ से एक जो डॉक्यूमेंट आया है, ऑफिशियली आया है, पहले वो दे नहीं सकते थे, अब कानून बन गया है जब से डेविड कैमरॉन फंसा था उसमें अब पता चला है जी कि मरियम सफदर साहिबा या नवाज साहिबा की कंपनियां वो ओनर हैं, उसको आप आके जुटला दें। फिर मियां नवाज शरीफ साहब की कंपनी की बात हुई है, BZU या BZD क्या नाम है उसका, जिससे मुबैना तौर पर इनके मुताबिक 10,000 दिरहम वो तनख्वाह लेते रहे हैं 2014 और न जाने कब तक। अगर इतना बड़ा झूठ JIT ने बोला तो वो तो खुद अंदर हो जाएंगे। अच्छा, अब बात यह है कि उन्होंने हमारे सामने कुछ कंक्रीट बातें रख दी हैं। उन कंक्रीट बातों में मेरे पास बहुत कुछ है। मिसाल के तौर पर वो ये कहते हैं कि कतरी के साथ जो आपकी सेल डीड हुई थी उसमें कोई डीड है वो हमें दिखा दें, वो डीड नहीं दिखाई। उसके बाद वो कहते हैं तारक शफी साहब तशरीफ लाए, हमने उनसे पूछा कि उन्होंने साइन तो कर रखे थे मगर ही वाज नॉट अवेयर ऑफ व्हाट दैट डॉक्यूमेंट कंटेन्स, जिस पर बाद में कहा जी वो कह रहे थे रिट्रैक्ट कर लें। अच्छा, अब अच्छा बज़राक मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाहता हूँ जोई साहब कि ये सारी चीजें मैंने आज सारी रिपोर्ट पढ़ी है और मैं देख रहा था। अब फिर उनसे पूछा गया जी वो जो बेरेंट सर्टिफिकेट आए थे, जो पैसा आपको मुंतकिल हुआ था, हैव यू एवर हैपन टू होल्ड देम, आपने कभी हाथ भी लगाया उनको? उसके बारे में उन्होंने कहा जी कोई नहीं, सान तो पता ही नहीं किधर आए थे किधर चले गए। अब उन्होंने कुछ कंक्रीट आप पे इल्जाम लगाया और मैं कहता हूं लेट्स बी मैटर ऑफ फैक्ट, मैं बदयानत हूं, मैं घर जाके क्या करता हूं, मैं भी ये भी बातें होंगी, मगर यहां पे जो बात हो रही है, अच्छा फिर ये जाली अकाउंट थे इनकी बात हुई, फिर फिर वो कहते हैं रेस्पोंडेंट 1, 7, 8, 10 हैव कॉमन बिजनेस इंटरेस्ट विच इज अनडिस्क्लोज्ड, ये उन्होंने क्लेम किया है। आए इसको ये इसाक डार साहब ही है ना 10 नंबर रेस्पोंडेंट वही है ना, तो ये इनका क्या अनडिस्क्लोज बिजनेस है? मेरे कहने का मकसद ये है कि ये बहुत लंबी किताब है, इसमें उन्होंने कुछ मैं ये कहता हूं कि कंक्रीट इल्जाम लगाया उन्होंने, उसके हमें कंक्रीट जवाब दें। JIT ने उन्होंने कंक्रीट बातें की हैं, उन्होंने डॉक्यूमेंट बताए, उन्होंने ये कहा है कि आपने जो साइन किए हैं वो जाली गलत, यानी आपने गलत डॉक्यूमेंट। अच्छा, फिर फॉन्ट वाली बात उन्होंने कहा जी कि वो अभी आप बात कर चुके हैं ना फॉन्ट की, पहले ना वो फोरेंसिक हैंड राइटिंग कि वहां से वो आया है डॉक्यूमेंट, अब उसके मुकाबले में कोई डॉक्यूमेंट ले, ये बातें अजीब। नहीं, अब और बात सुन लेना। और क्या बात? पहले हुआ कि पनामा की लीक्स आई, जर्मन वालों ने, अखबारों ने, बरकी दुनिया ने छाप दी, पाकिस्तान में भी छप गई। उसके बाद इल्जामात लगे, रफड़ पड़ा रहा पाकिस्तान के अंदर सियासी तौर पर, बिल आखिर सुप्रीम कोर्ट में अंदर चला गया केस। हाँ, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट में अब मुखालफों ने भी इल्जाम लगाए, कागज दिए। हाँ, जो रद्दी की टोकरी का भी कहते हैं और पकौड़े की टोकरी तो सुप्रीम कोर्ट बाहर फेंक देगी। नहीं सुने ना, उसके बाद नवाज शरीफ फैमिली जो है कई महीने तक उनके वकील और उनके डॉक्यूमेंट्स आते और जाते रहे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उनके कागजात से, उनके आर्गूमेंट से, उनके एक्शन से मुतमिन ना हुई। 2 जजों ने स्ट्रेट अवे झूठा और बदयानत डिक्लेयर करके उनको डिस्क्वालिफिकेशन रेकमेंड कर दी, जजमेंट दे दी। 3 जो है उन्होंने कहा कि JIT, अब JIT ने इंडिपेंडेंट इंक्वायरी की है और कहा है कि नवाज शरीफ मुलव्वस है, ये सारी है जायदादें इनकी है, कतरी वाला बकवास है, नाम दे दिया उन्होंने, जाली अकाउंट किसके नाम से खुले हुए हैं। ये किस्सा तो हो गया है। अब ये अपनी आए बाएं छाएं करते हैं। 2 दिन हो गए हैं, नवाज शरीफ साहब कहाँ हैं? अब अच्छा एक और 2 दिन हो गए नवाज शरीफ साहब, यार बाकी जो आए हुए हैं नहीं आए, क्या जरूरत है? चार्जेस नवाज शरीफ पर बैठे हैं, चार्जेस नवाज शरीफ पर है यार। ठीक है, वो अदालत बुला लेगी उनको अगर बुलाना। क्या मतलब? अब देखिए एक और, वो आप क्यों नहीं आके जवाब देते? एक और इल्जाम पहले कहते रहे जी मेरा तो कुछ नहीं। यार बात अब करने देना, कंक्रीट बात। वो कहते हैं सन 2000 तक हसन नवाज और हुसैन नवाज साहब का कोई कारोबार नहीं था, ये उन्होंने इल्जाम लगा दिया। इसके पैरेलल ले आए कि नहीं जनाब, उन्होंने 2000 साल से पहले उन्होंने इतना पैसा कमाया हुआ था, उसके कागज ले आए, खाते ले आए। कहाँ ले आए भाई? ले आए ना, मैं तो यही कह रहा हूँ, बजाय इस तरह के इल्जाम लगाने, गालियां देने, वो रात को क्या करता है, वो सुबह को क्या करता है। हमें ये बताएं, हमारा इशू तो ये है कि क्या हैज दिस मनी बीन लूटेड या नहीं, ये इशू है ना हमारा। मोहतरम, मैं दोबारा कह रहा हूँ, ये इल्जामात नवाज शरीफ और उनकी फैमिली पर है, वो क्यों नहीं जवाब देते? ये क्या है? अच्छा मुझे बताएं, उन्होंने तो वो बात जो आप पर इल्जाम लगा दिए साहब डाल, आप उधर क्यों नहीं आते? इधर उधर जा। मेरे पे क्या इल्जाम लगा दिया? नहीं, आपसे मुराद मेरे पर, आप पर, हमारे चैनल पर। आज सुना नहीं उनका? चलें, जो भी है वो तो। लेकिन बात यह है कि आप मुझे ये बताएं कि आप स्टोरी पे उन्होंने कुछ डिनाइल्स भी किए हैं कुछ स्टोरीज के बारे में, यार उनका राइट भी है डिनाई करना, लेकिन आप क्या समझते हैं कि आप क्या कहेंगे इसके जवाब में? किसके जवाब में? ये जो उन्होंने डिनाई किया है, मैरिज वाली बात भी उन्होंने डिनाई की है, और उन्होंने ये भी कहा है कि
US اور پھر انہوں نے یہ بھی چوہدری صاحب انہوں نے یہ بھی کہا ہمیں وہی مسٹ ریسپیکٹ از ورجن ہمیں دینی تو چاہیے نا. انہوں نے کہا کہ جو انہوں نے اندر جا کے کوئی بھی نہیں کی, مگر بہرحال آپ اٹس اپ ٹو یو کہ آپ کیا اس کو رسپونڈ کریں. بھائی آپ ڈائریکٹ بات کریں نا, وہ تو کہہ رہے ہیں میں نے کوئی شادی نہیں کی, وہ یہ آپ یہاں ڈونگرے برساتے رہے اور ڈنڈورا پیٹتے رہے, انہوں نے شادی کی ہے تو پھر دیں جواب ان کا کہ اسحاق ڈار صاحب محترم, ہم نے آپ کے احترام میں, آپ کی جو وائف بنی ہے ان کے احترام میں آج تک ذکر کر کے بات کو چھوڑ دیا, نہیں چھیڑا. ہم نے کہا چلیں ان کا بھی اس طرح عزت ہے باقیوں کی طرح, اگرچہ انہوں نے کسی کی عزت نہیں کی. اور آج بھی یہ جو وزیروں کا ٹولہ تھا, معاف کرنا, پتہ نہیں کیا کیا کہتے رہے ہیں اور 2-2 گھنٹے لوگوں کا وقت برباد کرتے ہیں. اب صرف اس لیے کہ اسحاق ڈار صاحب اب مزید اگر انہوں نے غلط بیانی کی اپنی خفیہ دوسری شادی کے حوالے سے, آج ہم کچھ حقائق سامنے رکھ رہے ہیں, اگر وہ پھر بھی باز نہیں آتے اور اپنی محترمہ بیگم صاحبہ, ان کا بھی ایک مقام ہے, ان کی عزت ہے, ہم ان کا ابھی تک نام لینے کے, حالانکہ ہم نے کہا تھا کہ نام بھی دیں گے, اس لیے ہم نے کہا کہ اس کو نہ چڑھا جائے. ان کی بھی بیگم ہے, ہماری بھی بھابھی ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے, اس کو ہم نے صرف اطلاع دی تھی. اب وہ ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں. ایک 15 دن بعد ایک پیرا لکھ دیا کہ کسی ایم ایل, یعنی اس کی کوئی تردید وغیرہ براہ راست نہیں کی. اگر آپ پڑھیں ان کا کہ وہ میرے اوپر ایک چینل الزامات لگا رہا ہے, اور بھائی آج میں آپ کو بتا رہا ہوں اگر کوئی آپ نے نہیں کی شادی, کوئی خفیہ نہیں رکھی, تو آپ کے یہ 2 انسان ہیں زندہ سلامت پاکستانی ہیں, ہمارے بھی جاننے والے ہیں, سب پاکستانی کو پتہ چل جائے گا کہ یہ صاحبان جو ہیں جن کے یہ نام ہے جی, یہ رضوان صاحب, مسٹر رضوان اسحاق ڈار صاحب, یہ نام سن کے کوئی گھنٹیاں بجی ہیں آپ کے کانوں میں کہ نہیں؟ یا آپ اپنے مخالفوں کو جس طرح جھوٹ سچ کے الزامات لگاتے جا رہے ہیں اور جھوٹ کے پلندے لے کے پھرتے ہیں, اور قوم کو بھی دھوکہ, ملک کو بھی دھوکہ, اور اپنا کیا آپ کو کہے. یہ رضوان اور عثمان کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کون سے مقدس کاغذ کے اوپر آپ کی اور کس یعنی کانٹریکٹ پر, معاہدے پر شادی کے یعنی گواہ کے طور پر دستخط کیے؟ وہ کس کی شادی تھی؟ اسحاق ڈار صاحب, یہ آپ کی ذمہ داری ہے, بتائیں قوم کو. نہیں تو ہم آگے جائیں گے, پوری بات کریں گے اور پورے حقائق یہاں لے آئیں گے, پھر ہم نے کسی کی پرواہ نہیں کرنی. پورا ڈاکومنٹری آفس لے آئیں گے. چلیں ٹھیک ہے, چلیں کیا ٹھیک ہے, میں آگے بڑھتا ہوں. بھائی مجھے غصہ چڑھا ہوا ہے, وہ ہمیں غلط کہہ رہے ہیں. ایزی ہو جائیں تھوڑا سا, غصہ کیا فائدہ کرنے کا, چوہدری صاحب غصے کا بڑا ماحول چل رہا ہے. یہ آپ بتائیں نا, یہ گواہ کس چیز کے ہے؟ چلے اگر انہوں نے شادی نہیں کی, آپ نے سوال کر دیا, آپ دیکھیں گے جواب آئے گا. کیا مطلب آئے گا؟ پہلے تو وہ آ رہی ہیں ہمیں کیا کہتے ہیں وہ, چلیں بریک کے بعد مزید بات کرتے ہیں. بریک لے لیں. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس ڈی این اے. ہم عوام ہیں یا رعایا؟ ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شواب. کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں. دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر.
आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा एट 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा एट 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा। इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्ज़ों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। वेलकम बैक। तो इसहाक डार साहब से मेरी मौतबाना गुजारिश है कि वो इस चीज़ को ना छेड़े। और उन्होंने शादी की है, बड़ा मुकद्दस काम है, हम उसको अप्रिशिएट करते हैं। बजाय ये कि यानी यहाँ जैसे रिवाज है वो किया जाए, तो उसको इस तरह अपने आप को ऑब्जेक्ट ऑफ रिडिक्यूल ना बनाए। जैसे असासों पर, जैसे अपनी कार्रवाइयों से, जैसे JIT में, जैसे दुबई में, जैसे छोड़े इस काम को, वापस आए और जवाब दें। अगर अब भी रिजवान और उस्मान के नामों में के बाद भी अगर उन्होंने मजीद को चाह तो इंशाअल्लाह ताला आईना उनको दिखाया तो बुरा मान गए। चलो बुरा हमें ना कहें, ठीक हो गया, हमें ना फिर कहें। अच्छा चौधरी साहब ये बताएं कि अब इमरान खान साहब पहले तो नवाज शरीफ साहब का इस्तीफा मांग रहे थे, अब वो डार साहब का भी मांग रहे हैं, और अब वो एयाज सादिक साहब का भी मांग रहे हैं, और किसका, और शहबाज शरीफ साहब का भी मांग रहे हैं। वो कहते हैं कि वो उसमें तौफीक जो क्या था हुदैबिया हुदैबिया में उनका नाम है, वो सेकंड ओनर है। वहाँ पे जो उन्होंने 80 मिलियन या 8 मिलियन थे, कितने पैसे थे, हम तो मेलिया, हमें तो गिनती नहीं आती, हमारी गिनती तो वैसे ही 20-25 हज़ार से ऊपर खत्म हो जाती है चौधरी साहब। तो उसमें उन्होंने वो भी शामिल थे, लिहाजा अब चारों के इस्तीफे चाहिए, वो ये कह रहे हैं। ये तो एक तो ये बात बताएं मुझे, और दूसरा मुझे ये बताएं कि फिटॉल उसमें थोड़ा सा ये है ना, वो खान साहब तो अपने मुखालफों के नाम ले सकते हैं ना,
کئی بندے جو ہے نا ان کا ویسے تو وہ اب باہر نہیں ہے. جے آئی ٹی کے ڈاکومنٹس کے بعد بہت سارے بندے ملوث ہو گئے ہیں ان کے کرائم. جے آئی ٹی نے میں شہباز شریف صاحب کا نام ہے نا اس میں جو سیٹلمنٹ ہوئی تھی وہاں پہ لنڈن ہائی کورٹ میں. بھائی یار ایک تھوڑا سا اگلے کی بات سن لیں. وہاں ابھی جو ریسپونڈنٹس ہیں نا ان کی حد تک بات ہو رہی ہے کہ 1 to 10 جو ہے نا. اوہو آپ کے فیورٹ اور پیارے لیڈر عمران خان صاحب نے شہباز شریف صاحب سے استعفیٰ مانگ لیا ہے. کیا آپ بھی دیں اور یو آر آلسو پارٹ آف اٹ. اور سنیں کیا کہتی ہے, ادھر دیکھیں. تو ان کا رائٹ ہے مانگیں پر. وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ظاہر نام تو ہے نا سب کا. اچھا اب سوال یہ ہے کہ اب تھوڑا سا اس پہ بات کر لیں کہ یہ جو ایک تردید آئی تھی, فونٹ کی تردید آئی تھی, وہ ذرا دکھائیں جی وہ کیا ہے, وہ فونٹ کب جو ہے وہ مارکیٹ ہوا اور کیا کلیمز ہیں. جے آئی ٹی یہ کہتی ہے کہ جب یہ انہوں نے ڈاکیومنٹ کلیم کیا جی سنائیے ذرا کیا ہے. مریم کا ٹرسٹ جاری اس لیے کہ کیلیبری کے فانٹ میں آیا ہوا, کیلیبری 2007 میں تھا. اور میرے بھائی 5 سال کے بچے کو گوگل میں دیکھ لے تو یہ اگست 2004 میں بنا ہوا. آپ جا کے دیکھ لیں ابھی گوگل کر کے, یہ دانشوری انتہا کی. جی اب ہمیں آپ بتائیں بھائی کیا ہے یہ تو بند تو گیا تھا 2004 میں, لیکن مارکیٹ تو یہ 2007 میں ہوا تھا. اور یہ لکھا ہوا ہے, دکھائیں ذرا کہاں ہے. یہ سامنے چل رہا ہے. اور حضور یہ بتائیں, یہ تو نہ کریں نا, یہ تو 2007 میں ہوا, تو کیسے پھر یہ بیک ڈیٹ میں جو ہے ایک دم سے آپ کی تحریر میں آ کے شامل ہو گیا. تو میرے خیال میں آپ بھی تھوڑا سا گوگل کر کے دیکھ لیں. اور ہاں, اور یہی کلیم ہے. اب اس میں جو کلیمز ہیں چوئی صاحب وہ یہ ہیں کہ جو ڈاکیومنٹس پیش کیے گئے ایون سپریم کورٹ کو, اور سائنڈ ہیں, جس طرح انہوں نے اب 2 بڑے مقدمے. چلیں جی دونوں پہ بات کر لیتے ہیں کہ کیا میاں صاحب کی آف شور کمپنی ہے یا نہیں ہے, جس کا کیا نام ہے BZU, اچھا بھلا سا نام ہے, کوئی نکل آئے گا ابھی. اور مریم جو ہیں وہ بینیفیشل اونر ہے. 2 کلیم جے آئی ٹی نے کر دیے, وہ چاروں افسر ہیں یہاں کے. بھئی آپ ان کو جھٹلا دیں جا کے سپریم کورٹ میں 17 کو, جب بھی آپ نے 17 تاریخ کو جانا ہے تو اس کو جھٹلا دیں, کیونکہ انہوں نے تو کوئی بات ایسی نہیں کی کہ جس کے ساتھ انہوں نے ڈاکیومنٹری ایویڈنس نہ لگایا ہو. تو میرا خیال ہم بھی یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جب یہ 17 نہیں تو 2 دن دندن کا دی پئی ہے. ہاں تو ٹھیک ہے, چلے جائیں گے نا. کس پریشانی میں یہ پریس کانفرنسز کر رہے ہیں میاں صاحب جڑے نے پورے جو پے نے, یو نو ہی از انٹو ہائیڈنگ. اگر وہ بے گناہ ہوں, ان کا کوئی قصور نہیں, کوئی لوٹ مار نہیں, کوئی ڈاکہ نہیں, کوئی چوری نہیں, کوئی پیسہ نہیں لے کے گئے, کوئی ایسٹس نہیں بنائے, کوئی ناٹ لیونگ بیونڈ مین کہ بیٹے جو ہے 100 کروڑ ادھر سے بھیج رہے ہیں, بیٹی کو اتنے کروڑ دے رہے ہیں. بھائی آپ کو 1.7 ارب روپیہ جو ہے وہ تحفوں کی ضمن میں, میرا آپ سے اگر ٹھیک کام کر رہا ہو اس عمر کے ایسے میں چوئی صاحب, تو یہ پیسے آتے جاتے رہے. اور پھر جو ہے آپ ایک سوال دینا, آپ جو اب اس کا آپ نے مطالعہ کیا پورے, میں اتنا کہہ رہا ہوں, میں اور جو سوال پوچھ رہا ہوں, میں وکیل تو نہیں ہوں, مگر میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ ان کا کلیم یہ ہے, مسلم لیگ ان کے جو پرچارک ہیں نا میاں نواز شریف کے جو حمایتی ہیں, ان کے دوست ہیں, جنہوں نے ان کے ساتھ ایک وقت گزارا ہے. میں ویسے کوئی مطلب وہ بات نہیں کر رہا, کوئی نیگیٹو نہیں کر رہا, سیدھا سوال پوچھ رہا ہوں. ہاں بولیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ میاں نواز شریف کا پہلے دن سے ان کا کلیم ہے کہ ہی ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود پاناما پیپرز. آج یہ ہے چیز, یہ تو یہ نہیں کہہ رہی رپورٹ, میں نے تو بڑی رپورٹ یہ کہہ رہی ہے اس نے بندوں کے نام دیے ہوئے ہیں جن کے نام سے جعلی اکاؤنٹ کھلے ہیں. اور یہ میں نے آپ کو نام دیے ہیں, یہ لکھے ہوئے ہیں یہاں پہ, کوئی موسیٰ غنی صاحب ہیں, اور کوئی ان کے کوئی مختار صاحب ہیں, اور ان کے نام پہ مختار ان کے والد کے مینیجر. اچھا وہ تھے. اس کے بعد یہ دیکھیں نا, میں کوئی تھوڑے بہت یہ تعویذ بنا کے لایا ہوں حضور. اچھا سعید احمد صاحب جو ہیں ان کا نام تو آلریڈی انہوں نے ڈلوا دیا اس میں. اور ہاں جاوید کیانی صاحب کی والدہ کے نام کے اکاؤنٹ کی بات ہو رہی ہے. اگر یہ ساری اتنی ارسپانسبلٹی کے ساتھ رپورٹ جے آئی ٹی نے بنائی ہے, بھائی وہ افسر ہیں, کوئی 22ویں گریڈ کا, 21ویں گریڈ کا, وطن عزیز کا, انہوں نے گھاٹ کا پانی پی رکھا ہے, تو ہاؤ کم دے کریٹڈ سچ سارا کیا فالسوٹ پہ بنا. میں نے کہا ایک تو یہ آپ بھی مان جائے گئے کہ نواز شریف جو ہے ملوث ہیں بری طرح اس جی آئی ٹی. میرا تھوڑا سا مقدمہ صرف اور ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر اس کا پیرالل آپ کے پاس ہے, جس طرح خواجہ آصف صاحب نے فرمایا ہے کہ ہم ڈیمالش کر دیں گے ان کے اس سارا جو ان کا کلیم ہے, پرخچے ہوتا ہے, میری اردو اچھی نہیں ہے, پرخچے اڑا دیں, کیونکہ چلے اڑانا ہی ہے نا, جو بھی اڑنا ہے تو وہ اڑا دیں. مگر آپ ہمارے ساتھ جب آتے ہیں, مثال کے طور پہ میں نے پہلے بھی کہا کہ ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ کے 4 چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بیٹھے ہوں, ہم صحافیوں کو وہ دیں, جناب یہ ہیں پیپرز,
یہ ہے وہ ثبوت جو آپ نے فرمایا تھا، وہ ہم سے بات کریں. یہاں کے پتہ چلتا ہے فلاں بد کردار ہے، فلاں نیک ہے، فلاں کا والد بد دیانت تھا، فلاں اچھا دوسرا ان کا کیس تھا کہ مریم نواز صاحبہ جو ہے نا محترمہ، ان کا وہ تو ٹرسٹی تھیں، ان کا کوئی انہوں نے سیدھا کہہ دیا نہیں. ہاں دو باتیں انتہائی، باقی سارا چھوڑ دیں. جہاں سے 12 ملین جو درم ہیں جہاں سے وہ پیدا ہو رہے ہیں وہاں پہ انکار آ گیا. وہیں پہ انہوں نے کہہ دیا کہ جناب یہ 12 ملین جو ہیں یہاں تو یہ میرے کسی ادھر بھی ایک ڈاکیومنٹ آیا ہوا ہے ان کے سٹی کا کہ وہ کہہ رہے جی کہ وہاں 12 ملین کا کوئی ہمیں نہیں ملا. دبئی کی سرکاری کاغذ انہوں نے دکھایا ہے. اگر یہ جعلی کاغذ ہے تو یہ تو پکڑے جائیں گے. تو جعلی اور کیا ہوتا ہے؟ مطلب اگر یہ جعلی ہے جے آئی ٹی کا، نہیں جے آئی ٹی کا کیا قصور ہے؟ اور دوسری بات بھائی ان کا کوئی تنازع ہے ان کا، یہ تو بہادر سپوت ہیں اس ملک کے. انہوں نے نہ اپنی جانوں کی پرواہ کی ہے، نہ عزت کی، نہ کسی چیز کی، نہ بچوں کی. ان کو تھریٹس دی گئی ہیں، ان کے گھروں کا پیچھا. اور پہلے آپ اس کا جواب دیں. بھی بینیفیشل اونر ہیں اور ان کا کوئی ذریعہ معاش نہیں، تو یہ وہ لوٹا ہوا پیسہ جس سے ایسٹ بنائے گئے، یہ ایگزیکٹ چارج ہے اپوزیشن کا. اس کا آپ جواب دیں آفٹر شارٹ بریک. تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس ڈی این اے. ہم عوام ہیں یا رعایا؟ ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شوام. کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں. دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں. تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں، بگڑتی ہے. لیکن ہم تلخی سے نہیں، مکالمے سے بات بڑھائیں گے. ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے لیکن ثبوت کی روشنی. ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ. نسیم زہرا @8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا @8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. لکھتے رہے جنوں کی حکایات خوں چکا. قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ کیا. ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو. دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے. ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی. کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس باپ کی کسی بات کا جواب نہیں. جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں. ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے، انصاف خطرے میں پڑتا ہے.
जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे शोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लंदन, पेरिस, US में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। बिल्कुल सड़कों पर लाके छिटा तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। तो आप मुझे बताएं आपकी क्या है, who will be the next? आप पहले सवाल का जवाब देना। क्या 12 अक्टूबर 99 को जब मियां नवाज शरीफ और उनके ख़ानदान पर बदतरीन इब्तला आई थी, यानी पहाड़ टूट पड़ा था उनके ऊपर परेशानियों का और मुश्किलात का, और सारा खान फेस कर रहा था, उस वक्त मुस्लिम लीग की क़यादत किसने की थी? इनमें से किसने की थी? अच्छा, तो आप किधर इशारा कर रहे हैं? नहीं, आप बताएं ना, पूछा है ना आपने सवाल। नहीं बताएं आप किधर इशारा कर रहे हैं? आपको खानदान के अंदर इशारा कर रहे हैं? बिल्कुल मैं कर रहा हूँ। मोहतरमा बेगम कलसूम नवाज साहबा वो शेरनी की तरह बाहर निकली और बड़ा वैलियंटली लड़ी और वहाँ गाड़ी में बंद रही। गाड़ी बल्कि उठानी पड़ी उठा लिया गया और उससे तारीख बदल गई। अच्छा, तो ये अब एक और खबर दे रहे हैं आप गोया के? नहीं, ये दे रहा हूँ, आप इस पर गौर कर लें कि उनका एक तो यह है कि मियाँ नवाज शरीफ पहले तो वो समझते हैं नवाज शरीफ साहब की जो मतलब है उनकी ज़ाती थिंकिंग जो है ना मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का, जितना हमने उनको हमायत से, मुखालफत से और न्यूट्रल सिचुएशन में से देखा है, इसका मतलब बाहर से कोई नहीं बनेगा, कलसूम नवाज ही मियां नवाज शरीफ का तो यह है कि वो समझते हैं मेरा मुतबादल भी नवाज शरीफ, मेरा तीसरा मुतबादल भी नवाज शरीफ, 15वां भी नवाज शरीफ। ये तो उनकी स्टेट ऑफ माइंड है, वरना पार्टी और उनका ख़ानदान आज जिस दलदल में बुरी तरह फंस गए और धंसते जा रहे हैं, और ये लौंडे लपाड़िए फजूल बातें करके मुखालफों को। लेकिन अंदर तो एक और बातें हो रही है, वो कहते हैं PMLQ के साबिक लोगों ने पार्टी को टेक ओवर कर लिया है। अब मेरे और दोस्तों से मेरी बात हुई जो और रिपोर्टर्स कह रहे हैं कि जाहिर है अब तलाल चौधरी साहब आ गए हैं, उनकी बैकग्राउंड का आपको पता है। उसके बाद तो इसलिए वो मियाँ साहब अगर हो सकता है पहले तो वो समझते हैं कि मैं कहीं नहीं जाऊँगा, ना मैं इस्तीफा दूंगा, ना मुझे कोई हटा सकता है, ना मैं GIT को मानता हूँ, ना किसी अदालत। लेकिन एक खबर और भी आ रही है, कोई तोड़ फोड़ शुरू होगी अंदर, वो ग्रुप बन गया ग्रुप बन गए। और सुना है कि चौधरी निसार अली खान जो है अब कोई पसंद करे या ना करे वो पैसे फासले पर खड़े हो गए हैं। वो समझते हैं कि लूट मार और बदनवानी और ये पनामा के निसार तो आए भी नहीं मीटिंग में आज, नहीं अलहदा मिले हैं, तो वो पीछे हट गए हैं और उनके पास इस वक्त 52 मेंबर्स का हमायत हासिल है। उसके बाद साद रफीक और ख्वाजा आसिफ बरादरी बेस कह लें, जो कह लें, ये एक इनका ग्रुप इमर्ज किया है। कितने लोग हैं? ये भी इनके भी काफ़ी हैं लेकिन इनसे कम है। अच्छा, इनसे कम है। तो 188 इनके मेंबर हैं। फिर रात को सोते हुए कौन ख्वाब देखता है मैं वजीर आजम बनूं? कौन बनेगा वजीर आजम? कौन बनेगा करोड़पति? तो ये नहीं बताया आपने मुझे। तो किसी को क्या खराबी है? नहीं, आप बन जाए। नहीं, मैं तो कैसे बन सकता हूँ? क्या मतलब? अच्छा, तो वो उधर ग्रुपिंग है। तीसरा बड़ा सेटबैक जो हुआ ना, कोई इस मुल्क के लोगों की खैर दी खबर है आ रही है, नहीं बनना है इंशाल्लाह, नहीं बनना है। मुझे बताएं कोई ऐसा भी बनेगा? ये देखें क्या है, स्टैंडर्ड ग्रोथ देखें, गुर्बत देखें, जिल्लत देखें, उनके लिए अच्छा होने वाला है। उनके लिए क्या? नंबर 2 कख नहीं होना। मेरी बात सुन ले यार,
کہ یہ اچھا ہونا چاہیے صاحب. میری بات سن لے, نویاں پارٹیاں لٹن آ جان گیا. ہاں بھائی وہ یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں نے یک زبان ہو کے ایم کے ایم پاکستان, پاک سرزمین, پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان تحریک انصاف, عوامی مسلم لیگ اور یعنی جماعت اسلامی اور پاکستان عوامی تحریک وہ طاہر القادری صاحب تھی, سب کے سب نے وہ یک زبان ہو کے بلاول بھٹو صاحب نے ریزائن کا مطالبہ کیا کہ میاں صاحب فوری طور پر جے آئی ٹی کی روشنی میں مستعفی ہو جائے. ایک نمبر 2 انہوں نے کہا نہیں دیں گے تو ہم جو ہیں مشترکہ طور پر اسلام آباد کی طرف مارچ شروع کر دیں گے. 2 نمبر 3 سپریم کورٹ میں لوگ جا رہے ہیں کہ جب یہ سارے ان پر الزامات ثابت ہو گئے, انہوں نے غلط بیانی کی ہے, اثاثہ یہ چھپائے ہیں اور لیونگ بیونڈ مین, تو سپریم کورٹ جو ہے ان کو فورتھ وتھ کام سے روکے اور یہ انتقامی کارروائی. ایک بات بتائیں, if this has been, اگر یہ پروو ہو جاتا ہے, یہ ابھی تو رپورٹ ہے نا, سپریم کورٹ اس کو, میں ایک مفروضے پہ بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے نا, تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو چارجز ہیں وہ ٹھیک ہیں, پھر ہم کس پہ اعتبار کریں, کس کو دیں, خاندان میں دیں, باہر دیں, جو ارد گرد لوگ ہیں جو آ کے بڑے بڑے ماشاءاللہ یہاں پہ تقریریں کرتے ہیں, اور باہر آ کے جو آپ کے سورما ہے, جو بڑی بڑی جو جسے کہتے ہیں نا ہیروز وداؤٹ اے رائٹ ڈیڈ, مجھے بتائیں ہمیں کیا ملنا ہے اس میں سے؟ اس ملک کے لوگوں کا کچھ کھیل میں ہے؟ ہم ابھی کچھ دن ان کا خاندان کی جو سیاست ہے ڈسکس کرتے رہیں گے جب تک یہ معاملہ نہیں ہو جاتا. بعض لوگ تو ابھی یہ میسیج کر رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کا استعفے کا تقریباً فیصلہ ہو گیا, دیر ہیز بین ری تھنکنگ, کسی وقت آج کل پرسوں. یہ مجھے بتائیں جب آپ فیصلہ کرتے ہیں کہ جی مورل کا کیا تعلق ہے, یہ مورل ہے, یہ سارے کوئی مورل کام ہو رہا ہے یہاں پہ, مورلی آپ نے جو ہے وہ لوز کر دیا, اور یار مورل جو لوگ مورلسٹ ہوتے ہیں وہ یہ کام کرتے ہیں, اور آپ کی سیاست کا مورل لینا دینا کیا چاہیے صاحب؟ سعید قاضی صاحب میں کچھ اور بات کر رہا ہوں, یہ افواہ یا اطلاع یا خبر یا خواہش یا جو بھی کہنا ہے, وہ کہتے ہیں کہ بہت بھی کھینچا تو جولائی کا آخر آ سکتا ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. ہی ول بی فورسڈ آؤٹ آف آفس کسی وقت بھی, اگر وہ جلدی کر لے